بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد والدين فرجهم. بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کا روضہ سامنے ہے اور شام میں اس وقت موجود ہیں, اور اس شام کے جہاں پر بی بی سیدہ کا روضہ ہے فقط ایک ہی بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کا حرم مبارک اور زیارت ہے. اس کے علاوہ پھر دمشق میں جب آپ جائیں گے بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کا روضہ ہے, دربار یزید بازار شام میں, اور باب شرقی ہے باب توم آئے جہاں پہ سادات کو کئی گھنٹوں تک ٹھہرایا گیا. خواتم ہیں شام کی زیارت, یہاں پہ 18 شہدا کے سارے اقدس کو مولا سجاد نے غسل دے کے دفنایا, اور وہاں پہ مولا سجاد نے پہلی مجلس پڑھی. اس کے علاوہ پھر وہاں پر بی بی ام کلثوم, بی بی رقیہ اور بی بی حمیدہ خاتون, جناب بلال ابشی, جعفر عبداللہ ابن جعفر تیار, بی بی فضا کا روضہ ہے. یہ تمام زیارات یہاں پہ آ جاتے. اسی پھر عابیل قابیل کا جگہ ہے, حضرت موسیٰ کی جگہ ہے, حلب ہے, وہ شہر راستے وغیرہ بند ہیں, دور پڑتے ہیں. جن مومنین مومنات نے دعاؤں کے لیے کہا ہے بی بی سیدہ کے روضے پہ, سامنے روضہ مبارک ہے, شام کا وقت ہے, ہر وہ آنکھ جو یہ منظر دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اس روضہ بی بی سیدہ پر آنا نصیب کرے. بڑا خوبصورت صحن ہے, افسوس سے میں آپ کو کچھ باتیں بتانا چاہ رہا ہوں. اس صحن میں یہ دو جتنے لاکھوں آدمی آتے ہیں زیارت کرتے ہیں, یہ دو صرف ٹینکی ہیں پانی پینے کے لیے, دو ادھر چار. اندر جیسے حرم میں داخل ہوں گے پانی پینے کے لیے آپ کو کوئی سہولت میسر نہیں ہوگی. بڑی افسوس کی بات ہے. یہ کیوں ہے اور کس وجہ سے, یہ سوال ہم بس اپنے آپ سے ہی کر سکتے ہیں. اس کا جواب آگے جا کے وقت دے سکتا ہے, ابھی تو اسے کچھ حالات نہیں, جبکہ بی بی سیدہ کے روزے میں اس طرح نہیں ہونا چاہیے. یہاں سے اندر جائیں گے, کاؤنٹر پہ آپ چپل جمع کرائیں گے. شام آنا ویسے اتنا آسان نہیں ہے, جو اکیلے آتے ہیں ان کے لیے تو کافی مشکلات کا سامنا ہے. کبھی بھی کسی بھی ٹائم بھی آپ کی ٹکٹ کینسل بھی ہو سکتی ہے, کبھی بھی کسی ٹائم پہ بھی آپ کے ساتھ مشکلات ہو سکتی ہیں. جمع کریں, چلیں زیارت کرتے ہیں یہاں سے بی بی سیدہ کے روضے پر. میں یہ اتنے چار پانچ دن یہاں پہ رہ رہا ہوں, یہاں کی غربت, یہاں کی فقیرپن, یہاں کے حالات بہت مشکلات میں, بہت مشکل حالات ہیں یہاں کے, اور غربت اتنی کہ اچھے سے اچھا آفیسر جو ہے, ٹیچر کی تنخواہ یہاں پر آپ کو پاکستانی 2500 سے 4000 5000 منتھلی, یہ تو یہاں کے حالات ہیں. بازار بہت مہنگی ملے گی, ہوٹل مہنگے ملیں گے. تو بہرحال اللہ رام کرے, بی بی سیدہ کا یہ روزہ ہے جس وجہ سے دنیا ادھر آ رہی ہے, جا رہی ہے, کر رہی ہے, ورنہ اس ملک میں کچھ بھی نہیں ہے اس کے علاوہ. چلتے ہیں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کے روزے کی زیارت کراتے ہیں. میں جو ان دنوں میں جو دیکھ رہا ہوں, اگر میں آپ کو میڈیا پہ بتاؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے. خاموش, چلیں زیارت کریں. ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. پورا روزہ آپ کو دکھا دیتا ہوں, کہاں پہ پانی کی سبیل آپ کو نہیں ملے گی. I'm mad.
صعدت فوق هزل محمد الصالح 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 بی زینب علیہ السلام علیہ کے روضہ طہر پر حضرداری مولا مظلوم کربلا کی بی بی زینب علیہ کے روضہ طہر شام میں عزاداری مظلوم کربلا کی اللہ اکبر ایام بی بی سکینہ کی شہادت کے یہی وہ ایام ہیں زندان میں جو حسین کی شہزادی اللہ اکبر مولا سجاد کو الوداع کے اپنے بابا کے پاس گئی بی بی سکینہ کی شہادت کے ایام جو بھی زینبی حسینی اس ویڈیو کو شیئر کرے جو بھی مولا حسین کا حسینی اس ویڈیو کو شیئر کرے